वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल वर्ल्ड लिटरेचर। आज जो टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं वो है द डोर इन द वॉल बाय H.G. वेल्स। H.G. वेल्स की शॉर्ट स्टोरी है जिसको आज हम डिस्कस करने वाले हैं। बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी है। हम इसके करेक्टर्स को डिस्कस करेंगे, इंट्रोडक्शन को, टाइटल के मीनिंग को, राइटर को डिस्कस करेंगे एंड प्लॉट समरी को भी देखेंगे। तो अपना लेक्चर जो है वो हम स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल राइटर को डिस्कस कर लेते हैं, देन स्टोरी का इंट्रोडक्शन हम देखेंगे। हर्बर्ट जॉर्ज वेल्स, इनकी बर्थ हुई थी 21 सितंबर 1866 में एंड इनकी डेथ हुई थी 13 अगस्त 1946 में। इंग्लिश राइटर थे और इन्होंने जो है वो डिफरेंट जॉनर्स में जो है वो काम लिखा है। मींस के इनके जो एक्सपेरिमेंट्स थे वो किसी एक जॉनर तक नहीं थे, डिफरेंट लिटरेरी जॉनर्स को जो है वो इन्होंने टच किया है एंड ऑलमोस्ट 50 नॉवेल्स लिखे हैं एंड बहुत सारी शॉर्ट स्टोरीज भी जो है वो H.G. वेल्स ने लिखी हैं। स्टोरी का इंट्रोडक्शन डिस्कस करते हैं, इसको कब पब्लिश करवाया गया था एंड किस कलेक्शन में जो है वो पब्लिश करवाया गया था। द डोर इन द वॉल, ये जो शॉर्ट स्टोरी है इसको H.G. वेल्स ने लिखा है एंड इसको फर्स्ट टाइम जो है वो पब्लिश डेली क्रॉनिकल में करवाया गया था 1906 में। एंड इसको फर्स्ट टाइम जो कलेक्ट है द कंट्री ऑफ द ब्लाइंड एंड अदर स्टोरीज में किया गया था 1911 में। अब आते हैं टाइटल के मीनिंग की तरफ। इस शॉर्ट स्टोरी को टाइटल दिया गया है द डोर इन द वॉल। मीन्स के कोई डोर है जो कि एक वॉल में है। अब वो डोर जो है वो कहाँ जाता है, किस वर्ल्ड में जाता है और उसके बाद जो है ना वो कैसी वर्ल्ड शुरू होती है, इस चीज़ को हमने इस स्टोरी में एक्सप्लोर करना है। एंड सेकेंडली ये जो टाइटल है वो इसमें सिम्बलाइज करता है कि ये जो डोर है ये एक चांस है किस चीज़ के लिए, डिफरेंट पाथ के लिए, डिफरेंट लाइफ के लिए। मीन्स के इस डोर की दूसरी साइड पे जो है हमारे पास चांसेस हैं, हमारे पास जो है वो होप्स हैं, डिफरेंट लाइफ है और वहाँ पे जो है ना वो हर चीज़ एग्जिस्ट करती है जो कि एक ह्यूमन बीइंग को चाहिए होती है। या फिर हम ये भी कह सकते हैं कि ये डोर वहाँ जाता है जिस वर्ल्ड में हमें जो है ना वो रियलिटी नहीं देखनी पड़ेगी, या फिर हमारी जो डेली की रियलिटीज़ हैं हम उससे जो है ना वो इस्केप हासिल कर सकते हैं इस डोर में जाकर। और हमें एम्बिशंस के पीछे नहीं भागना पड़ेगा और ना ही हमें ये फियर होगा कि हमने जो है वो सोसाइटल एक्सपेक्टेशंस को पूरा करना है। मीन्स कि यहाँ पे ये डोर सिंबलाइज करता है कि डोर की दूसरी तरफ जो है ना वो एक ऐसी वर्ल्ड है जहाँ पर जो है वो डिफरेंट लाइफ है, जहाँ पर जो है वो आप ग्रो कर सकते हो, आप हैप्पीनेस को जो है वो फील कर सकते हो, आप पीस जो है वो फील कर सकते हो। अब ये हमारी स्टोरी से कैसे रिलेट करता है, ये जो टाइटल है इसको हम डिस्कस करते हैं और इसकी प्लॉट समरी को स्टार्ट करते हैं। अभी जो स्टोरी है इसको नरेट एक मैन करता है जिसका नेम है रेडमंड। रेडमंड जो है ना ये स्टोरी अपने फ्रेंड से सुनता है और उस पर जो है ना ये बिलीव कर लेता है। अब इसका फ्रेंड है लाइनल वेलस। लाइनल वेलस जो है ना द डोर इन द वॉल की स्टोरी अपने फ्रेंड रेडमंड को सुनाता है और उसे बताता है कि मैंने जो है ना वो एक डोर देखा है। रेडमंड पहले तो जो है ना वो इस बात पे जो है वो ट्रस्ट नहीं करता है, लेकिन देन जो है वो ट्रस्ट कर भी लेता है। कहता है कि जब मेरे फ्रेंड वैलस को इतना ट्रस्ट है, इतना बिलीफ है खुद की थॉट्स पर, खुद की स्टोरी पर, खुद के एक्सपीरियंस पर, तो मुझे भी जो है ना वो उस पर यकीन करना चाहिए। तो ये वैलस पर जो है ना वो यकीन कर लेता है और इसकी कहानी को सुनता है। अब ये कहानी क्या है उसको जो है वो रेडमंड आगे जाके नरेट करता है। रेडमंड बताता है कि एक इवनिंग मैं और वैलस जो है वो डिनर कर रहे थे और वैलस जो है ना वो मुझसे कॉन्फेस करता है कि इसकी डिस्ट्रैक्शन की वजह क्या है, वो क्यों काम पे जो है वो फोकस नहीं कर पा रहा है एंड इवन के वो अपने रिलेशनशिप्स को भी टाइम नहीं दे पा रहा है, उन पे भी जो है ना वो फोकस नहीं कर पा रहा है। रेडमंड बताता है कि वैलस ने मुझे बताया कि जब मैं 5 साल का था तो मैंने जो है ना वो एक ग्रीन डोर देखा था एक वाइट वॉल में। अब जब मैं वहाँ से गुजरता तो मुझे ऐसा लगता कि वो जो वाइट वॉल है वो मुझे अपनी तरफ बुलाती है और वो जो ग्रीन डोर है वो मुझे अपनी तरफ बुलाता है। मैं लंदन की स्ट्रीट्स में से जाता हूँ और मुझे ऐसा ही लगता कि वो ग्रीन डोर जो है ना वो मुझे अगेन एंड अगेन जो है ना वो बुला रहा है। और मुझे पता था कि वो जो डोर है वो अनलॉक्ड है, मीन्स कि वो लॉक नहीं है, इसलिए मैं उस डोर में जा सकता हूँ और मैं एक्सपीरियंस कर सकता हूँ कि उस डोर के पार क्या है, मीन्स कि उसकी दूसरी साइड पे जो है वो क्या चीज़ है। लेकिन मैं जो है ना वो हेसिटेट करता हूँ क्योंकि मैं अपने फादर की वजह से जो है ना वो बहुत वरिड था, या क्योंकि मेरे फादर जो है ना वो बहुत स्ट्रिक्ट थे और अगर मैं ऐसा करता तो वो मुझसे गुस्सा हो जाते, तो मैं अपने फादर को जो है वो गुस्सा नहीं करना चाहता था। उसके बाद वैलस रेडमंड को बताता है कि मेरी क्यूरियोसिटी जो है वो डे बाय डे जो है वो इंक्रीज़ हो रही थी और मैं उस ग्रीन डोर को जो है वो एक्सपीरियंस करना चाह रहा था। तो मैं एक दिन जो है ना वहाँ पर चला जाता हूँ। अब जब मैं ग्रीन डोर से एंटर होता हूँ तो मैं किसी और दुनिया में चला जाता हूँ, जहाँ पे गार्डन है, जहाँ पे पीस है, जहाँ पे हैप्पीनेस है, जहाँ पे जो बच्चे हैं वो खेल रहे हैं। तो मैं जब वहाँ पर पहुँचता हूँ तो मुझे सबसे पहले एक गर्ल मिलती है
وہ میرا ہینڈ پکڑتی ہے اور مجھے باقی سارے بچوں کے ساتھ لے جاتی ہے اور ہم سب مل کر وہاں پہ کھیلتے ہیں۔ اس کے بعد ویلس بتاتا ہے کہ میں گارڈن کا انوائرمنٹ جو ہے وہ ڈسکرائب نہیں کر سکتا ہوں۔ ود ان دی ایج میں وہ سارا جو ایٹماسفیئر ہے، وہ جو سارا سین ہے، وہ بھولتا جا رہا ہوں، بٹ مجھے اتنا ضرور یاد ہے کہ گارڈن کا جو ایٹماسفیئر تھا، وہاں کا جو انوائرمنٹ تھا، وہ کچھ ایسا تھا، ایگزیلریشن، لائٹنس، گڈنس اینڈ ویل بینگ، مینس کہ صرف پازیٹیوٹی ہی پازیٹیوٹی تھی اس گارڈن میں۔ اس کے بعد ویلس کہتا ہے کہ وہاں پہ میں ایک وومن سے بھی ملتا ہوں، وہ وومن جو ہے نا وہ مجھے ابھی گارڈن گھما ہی رہی ہوتی ہے کہ اچانک سے جو ہے نا میں لنڈن کی اسٹریٹس میں واپس آ جاتا ہوں اور مجھے بہت زیادہ ریگریٹ ہوتا ہے کہ مجھے گارڈن سے نکال دیا گیا ہے، اب میں جو ہیون ہے وہ دوبارہ ایکسپیرینس نہیں کر سکتا ہوں۔ اس کے بعد ویلس ریڈمنڈ کو بتاتا ہے کہ میں نے اپنے فادر کو اس چیز کے بارے میں بتایا کہ میں نے ایک گارڈن دیکھا ہے اور اس گارڈن میں جو ہے نا وہ ہیپینس ہے، پیس ہے، گرینری ہے، نیچر ہے، لیکن میرے فادر جو ہے نا وہ میری بات پہ ٹرسٹ نہیں کرتے ہیں، انہیں لگتا ہے کہ میں جھوٹ بول رہا ہوں، اور مجھے وہ کہتے ہیں کہ آج کے بعد اس گارڈن میں نہیں جانا ہے اور آج کے بعد جو ہے وہ تم نے جھوٹ بھی نہیں بولنا ہے۔ ویلس اس کے بعد ریڈمنڈ کو بتاتا ہے کہ بہت سالوں بعد اگین جو ہے نا میں اسکول جا رہا تھا تو مجھے وہ ڈور دوبارہ سے نظر آتا ہے۔ اب میں اس ڈور کے پاس سے جب گزرتا ہوں تو میں وہاں جانا چاہتا ہوں، بٹ میں اسکول سے لیٹ ہو رہا تھا تو میں نہیں جاتا ہوں، اور میں نا اس چیز کے بارے میں اپنے کلاس میٹ کو بتا دیتا ہوں۔ اب جب میں کلاس میٹ کو بتا دیتا ہوں تو یہ میری مسٹیک تھی کہ مجھے جو ہے وہ نہیں بتانا چاہیے تھا۔ اب میں دوبارہ جب ڈور والی جگہ پہ آتا ہوں تو وہاں پہ ڈور ہوتا ہی نہیں ہے، تو سب لوگ مل کر میرا مذاق اڑاتے ہیں کہ میں جو ہے وہ جسٹ امیجنیشن میں رہتا ہوں، میری فینٹیسی ہے، یا پھر میں جو ہے وہ خیالی باتیں کرتا ہوں جس کی کوئی ریئلٹی نہیں ہے، کیونکہ وہاں پہ ڈور تھا ہی نہیں اس ٹائم پہ۔ اس کے بعد ویلس بتاتا ہے کہ اس نے اس ڈور کو دوبارہ کب دیکھا، جب وہ آکسفورڈ سے اسکالرشپ لینے جا رہا تھا، اور دوسری بار اس نے تب دیکھا جب وہ ایک امپورٹنٹ میٹنگ کے لیے جا رہا تھا، لیکن یہ اس ڈور کو اگنور کر کے گزر جاتا ہے، اس ڈور کی طرف جو ہے وہ یہ دیکھتا بھی نہیں ہے۔ اس کے بعد ویلس جو ہے نا وہ اب ایک مڈل ایجڈ مین ہے اور ایک سکسیزفل پولیٹیشین بھی ہے۔ ویلس جو ہے وہ اپنی لائف سے کہیں نہ کہیں جو ہے وہ ڈسسیٹسفائیڈ بھی ہے، کیونکہ وہ اس ڈور کو ابھی بھی اپنی لائف میں کہیں نہ کہیں ڈھونڈتا ہے، وہ اس چیز کو دوبارہ ایکسپیرینس کرنا چاہتا ہے، وہ اس گارڈن میں دوبارہ جانا چاہتا ہے، وہ ہارمونی، وہ پیس جو اس نے گارڈن میں اپنے چائلڈہڈ میں انجوائے کیا تھا، یہ دوبارہ سے اس گولڈن پاس کو جو ہے نا انجوائے کرنا چاہتا ہے، بٹ یہ ڈور جو ہے وہ ابھی سے ملتا ہی نہیں ہے۔ اس کے بعد جو ہے وہ اسٹوری میں بتایا جاتا ہے کہ ویلس نے اس ڈور کو پاسٹ ایئرز میں جو ہے نا وہ 3 ٹائمز دیکھا ہے۔ کب دیکھا ہے؟ جب یہ ووٹ دینے کے لیے جا رہا تھا، سیکنڈ ٹائم اس کے فادر کی ڈیتھ بیڈ پہ اس نے دیکھا اس ڈور کو، اور تھرڈ ٹائم یہ پروموشن کے لیے جا رہا تھا، اس ٹائم پہ اس نے ڈور کو دیکھا ہے، لیکن اس کے بعد اس نے ڈور کو جو ہے نا وہ کبھی بھی نہیں دیکھا ہے، اور تینوں ٹائمز جو ہے نا یہ ڈور کو اگنور کر کے گزر جاتا ہے۔ تو ویلس اس چیز پہ جو ہے نا وہ ریگریٹ کرتا ہے، اور وہ ریڈمنڈ کو بتاتا ہے کہ میں نے جو ہے نا وہ چانس مس کر دیا اس ڈور کے اندر جانے کا، اس گارڈن کو دوبارہ وزٹ کرنے کا۔ اس کے بعد ریڈمنڈ بتاتا ہے کہ ہماری جب یہ کانورسیشن ہوتی ہے اس کے 3 منتھس بعد ویلس کی جو ہے نا وہ ڈیتھ ہو جاتی ہے۔ اب ڈیتھ کیسے ہوتی ہے؟ ریلوے کنسٹرکشن سائٹ پہ ایک پٹ ہوتا ہے، وہ پٹ جو ہے نا وہ غلطی سے کھلا رہ جاتا ہے، اور ویلس کی اس میں گرنے کی وجہ سے جو ہے نا وہ ڈیتھ ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد ریڈمنڈ جو ہے نا وہ اس چیز پر کمنٹ کرتا ہے، اور وہ کہتا ہے، ریڈمنڈ کہتا ہے کہ کیسے الیکٹرک لائٹس میں ویلس نے اس پٹ کو جو ہے نا وہ گرین ڈور سمجھا اور اس میں جو ہے نا وہ گر گیا۔ اس نے سمجھا کہ شاید یہ وہی گرین ڈور ہے جس میں جو ہے نا وہ ہمیشہ سے جانا چاہتا تھا، بٹ یہ تو ایک پٹ تھا جو کہ ریلوے کنسٹرکشن سائٹ پہ کھلا ہوا تھا، جس میں گرنے کی وجہ سے ویلس کی جو ہے وہ ڈیتھ ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد ریڈمنڈ کہتا ہے کہ شاید وہ جو گرین ڈور تھا وہ ریئل بھی ہو سکتا ہے، یا پھر جسٹ جو ہے وہ ویلس کی ایک ٹائپ کی ہیلوسینیشن تھی، لیکن اس گرین ڈور نے جو ہے نا وہ ویلس کو ایٹ دی اینڈ بیٹرے کیا، اور اس کی لائف جو ہے نا وہ لے لی، اور ویلس کی جو ہے وہ ڈیتھ ہو گئی۔ ریڈمنڈ یہ چیز ریڈر پر چھوڑ دیتا ہے کہ وہ گرین ڈور کو جو ہے وہ ریئلٹی مانتے ہیں یا جسٹ ویلس کی امیجنیشن یا اس کی ہیلوسینیشن مانتے ہیں۔ اس کے بعد ریڈمنڈ جو ہے وہ ویلس کے بارے میں کہتا ہے کہ شاید وہ ایک ڈریمر تھا یا پھر مین آف ویژن تھا، جس نے جو ہے نا وہ اس گرین ڈور کو دیکھا، جس نے یہ دیکھا کہ میری جو لائف ہے وہ چینج ہو سکتی ہے، یا پھر اس ڈور کی طرف جو ہے ایک نیو لائف جو ہے نا وہ میرا ویٹ کر رہی ہے۔ اینڈ اسی کے ساتھ یہ جو کہانی ہے وہ ختم ہو جاتی ہے۔ اس میں جو میجر تھیم ڈسکس کیے گئے ہیں وہ ہے دی لاسٹ گولڈن پاسٹ، جس میں ویلس کا جو پاسٹ ہے وہ لاسٹ ہو گیا ہے، مینس کہ وہ اس پاسٹ میں دوبارہ جانا چاہتا ہے، وہ اس گارڈن کو وزٹ کرنا چاہتا ہے، لیکن اب جو ہے نا اسے نہیں مل رہا ہے وہ ڈور۔ نیکسٹ تھیم ہے ایمبیشن اینڈ مٹیریل سکسیس ورسز کنٹینٹمنٹ اینڈ جوائے، مینس کہ جو ویلس تھا اس نے کئی بار جو ہے نا وہ اس ڈور کو اگنور کیا، جیسے کہ وہ میٹنگ کے لیے جاتا ہے تو اس ڈور کو اگنور کر دیتا ہے، کس کے لیے؟ اپنے ایمبیشن کے لیے، اپنی مٹیریل سکسیس کے لیے،
سیکنڈ ٹائم وہ ووٹ کے لیے جاتا ہے تو وہ اس ڈور کو اگنور کر دیتا ہے. مینس کہ اس نے اپنی کنٹینٹمنٹ اور اپنی جوائے کو جو ہے نا وہ کس چیز کے لیے اگنور کیا ہے، اپنے ایمبیشنس کے لیے، اپنی مٹیریل سکسیس کے لیے. اینڈ جو تھرڈ تھیم اس میں ڈسکس کیا گیا ہے وہ ہے ریئلٹی، فینٹیسی، ڈریمز اینڈ ویژنس. اب یہ جو گرین ڈور ہے وہ ہمیں نہیں پتہ ہے کہ وہ ریئلٹی ہے یا پھر وہ فینٹیسی ہے یا جسٹ ایک ڈریم تھا یا پھر ایک ویژن تھا ویلس کا. آج کے لیکچر میں بس اتنا ہی. آئی ہوپ کہ یہاں تک یہ جو شارٹ سٹوری ہے وہ آپ کو سمجھ آئی ہوگی. ویڈیو کو لائک اور شیئر اور چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا. تھینکس فار واچنگ مائی چینل.